मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं शाहिद बेग अपने चैनल आसानिया में आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज मेरा जो टॉपिक है वो थोड़ा सा लंबा भी होगा और बहुत ही फ़ायदेमंद है, जिसको आपने आखिर तक सुनना है। बात यह है कि मुझे तकरीबन अरसा 4 साल से टांगों में बहुत ज़्यादा दर्द रहती थी और ऐसे महसूस होता था कि जैसे मेरा खून जो है वो इसमें गर्दिश नहीं कर रहा। तो मैं काफ़ी डॉक्टरों से दवाइयाँ ली और मैंने आखिर में मेरे एक दोस्त था, उन्होंने मशवरा दिया कि एक डॉक्टर खालिद जमील साहब हैं, लाहौर गवर्नर हाउस के सामने उनकी जो है वो क्लिनिक है। मैं उनके पास गया तो उन्होंने जब मुझे टेस्ट किया तो उन्होंने कहा जी आपको डायबिटिक न्यूरोपैथी है। डायबिटिक न्यूरोपैथी जो है वो ऐसे होती है कि जैसे ये टांगों की शरियानें हैं बारीक बारीक, उनमें जो खून की रवानी होती है वो कम हो जाती है और जिससे उसमें ज़ख़म होते हैं और वो फिर बंदे को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है, उसमें जलन होती है, पाँव में भी तकलीफ़ होती है और इससे बंदे का दिल करता है कि मैं उसको थोड़ा सा दबवाऊं और बच्चों से मैं दबवाता भी था। लेकिन पिछले 1 महीने पहले मेरे एक दोस्त ने मुझे बताया कि इसका जो है ना वो इलाज उनकी को मिलने वाली औरत थी, उसने बताया कि उसने एक इलाज किया है अपनी बीमारी का। तो उससे मैंने सारी तफसील ली तो उस औरत को तकरीबन 20 साल पहले उसकी शादी हुई थी और डॉक्टरों ने उसको औलाद नहीं हुई और 5 साल जब शादी को हो गए तो उन्होंने डॉक्टरों को चेकअप करवाया तो उन्होंने कहा जी आपके औलाद नहीं हो सकती। और मीनवाइल किसी ने उनको मशवरा दिया कि आप सूरत रहमान उसको 7 दिन आपने सुनना है। उसका तरीक़ाकार ये है कि आपने सुबह दोपहर शाम को ये 3 दफ़ा सुननी है एक दिन में, 7 दिन लगातार, इसमें नागा नहीं करना। तरीका इस तरह होगा कि आपने बावुज़ू हो के बैठ जाना है और ये जो सूरत रहमान है ये कारी अब्दुल बासित अब्दुल समद साहब की आवाज़ में हो और बग़ैर तर्जमे को। तो ये तकरीबन कोई 18 से 20 मिनट की ये लगती है पूरी किरत से जब वो पढ़ते हैं। तो उसने कहा कि मैंने ये जब सुनी तो इसका तरीका ये था कि पहले इसको सुनने से पहले पूरी तरह अल्लाह ताला के सामने बैठ जाना है, बंद कमरे में, कोई आवाज़ अंदर ना आए और आंखें बंद करके अल्लाह ताला के सामने अपने आप को इस तरह पेश करना है कि जैसे अल्लाह ताला सामने देख रहा है। और ऐसे दुआ मांगनी है अपने गुनाहों को याद करके कि मैंने ये गुनाह किए हुए हैं, उनको मानना है, पहले अपने आप को सरेंडर करना है अल्लाह ताला के सामने और फिर उसकी गिड़गिड़ा के अल्लाह ताला के हजूर दुआ मांगनी है। और इस तरह दुआ मांगनी है कि आपको यकीन हो जाए कि अल्लाह ने मुझे माफ़ कर दिया। और फिर आपने उसके बाद आपके साथ जिस किसी ने भी कोई ज़्यादती की है, आपको दुख पहुंचाया है, तकलीफ़ पहुंचाई है, आपने अल्लाह ताला को कहना है कि मैंने उनको भी अपने दिल से माफ़ कर दिया और वाकई उसको माफ़ करना है। ये नहीं है कि वो कह देना दुआ में कि मैंने मांगा उसको माफ़ किया तो बाद में फिर वही रंजिश नहीं रखनी, फिर वो माफ़ किया तो माफ़ किया। उसके बाद जब ये आपने ये दुआ मांग लेनी है, ये 10 मिनट या 8 मिनट या 12 मिनट की होगी। उसके बाद आपने फिर रिकॉर्डिंग जो है ना उसकी सूरत रहमान की कारी अब्दुल बासित साहब की आवाज़ में, उसका आपने एक माइक ऐसा लेना है कि वो कमरे में पूरी आवाज़ आए उसकी। आपने उसको पहले सेट करके लगा लेना है,
پھر آپ نے اس کا بٹن دبا کے آنکھیں بند کر لینی ہیں اور اپنے جو ہاتھ ہے وہ باندھ لینے ہیں۔ اب اگر آپ جائے نماز پہ بیٹھے ہوئے ہیں تو جائے نماز پہ، اگر آپ جائے نماز پہ نہیں بیٹھ سکتے، آپ کرسی پہ بیٹھ کے نماز پڑھتے ہیں، تو آپ نے کرسی پہ بیٹھ کے، اور جب وہ آپ نے قاری صاحب کی آواز میں سورۃ الرحمن سننی ہے تو وہ ایسے سننی ہے کہ وہ آپ کے کانوں سے اور آپ کے منہ سے وہ دل پہ جا کے ایک ایک لفظ لگے اس کا، کوئی ادھر ادھر ذہن نہیں جائے۔ اور جب آپ اس کو جو مسلمان ہیں وہ سورہ رحمان کا پتہ ہے کہ اس کو کل ذوالجلال والاکرام جب وہ ختم ہوتی ہے تو وہ رک جائے گی، اس کے بعد آپ نے پھر آنکھیں کھول لینی ہیں، اور پھر ہاں اس سے پہلے آپ نے اتنا پانی گلاس میں آگے رکھ دینا ہے سپیکر کے آگے کہ وہ آپ 3 گھونٹ میں پینا ہے۔ تو پینا کس طرح ہے کہ آپ نے وہ گلاس پکڑ لینا ہے اور پھر آنکھیں بند کر لینی ہیں، اور پھر آپ نے وہ 3 گھونٹوں میں آنکھیں بند کر کے پی لینا ہے، اور یہ پورا۔ میں نے پھر اس پہ کوئی تھوڑا سا سرچ بھی کیا، اور میں جن ڈاکٹر صاحب سے علاج کروا رہا تھا، ڈاکٹر خالد جمیل اختر صاحب سے، میں نے ان سے بھی رابطہ کیا کہ ڈاکٹر صاحب آپ کہہ رہے تھے کہ یہ جو ڈائبیٹک نیوروپیتھی جو ہے یہ بیماری لا علاج ہے، اس کو آپ دوائی کھاتے رہو گے تو آپ ٹھیک رہو گے، جب دوائی چھوڑو گے تو یہ اس کا ریورسیبل نہیں ہے۔ میں نے جب ان کو یہ ساری بات سنائی تو انہوں نے بھی خود بتایا کہ میں نے بھی کافی لوگوں کا، کافی اور بیماریوں کا بھی اس سے علاج کیا ہے۔ پھر اور ایک ڈاکٹر جاوید صاحب ہیں، سروسز اسپتال میں ہوتے ہیں، بڑے مشہور ڈاکٹر ہیں، پرانے ڈاکٹر ہیں، سرجن ہیں، تو وہ ان کا بھی جب میں نے سنا تو انہوں نے بھی کہنے لگے کہ میں جب بھی کوئی کرتا ہوں آپریشن وغیرہ، آپریشن تھیٹر پہ، تو میں سورۃ الرحمن میں ادھر لگا لیتا ہوں۔ اور انہوں نے تو کوئی ایسے واقعے بھی بتائے کہ آلموسٹ مریض کی ڈیتھ ہو چکی تھی، اور ان کو ہم نے یہ سنائی اور اللہ تعالیٰ نے زندگی دی اس کو، اور وہ ٹھیک ہو گئے۔ تو اسی طرح پھر میں نے جب یہ دیکھا تو میں نے یہ پچھلے ہفتے میں یہ 7 دن جو ہے نا، میں نے اپنی بیماری کے لیے اس کو کیا، اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے میری بیماری جو ہے نا وہ بہت زیادہ بڑھ گئی تھی۔ مجھے اتنی زیادہ تکلیف تھی کہ میں جب ننگے پاؤں چلتا تھا تو مجھے یہ نہیں پتا ہوتا تھا کہ میں نے جوتا پہنے یا میں ننگے پاؤں۔ تو الحمدللہ میں نے تقریباً 90% جو ہے نا وہ میں ٹھیک ہوں۔ پہلے تو میں دن میں 10 دفعہ اپنے بچوں سے دبواتا تھا، اور ابھی جو ہے نا میں سارا دن بڑے سکون میں رہتا ہوں۔ رات کو مجھے تھوڑی سی ہوتی ہے، لیکن وہ مجھے جو خاتون نے مجھے بتایا، اس نے کہا کہ اگر تھوڑی بہت ہی کسر رہ جائے تو آپ نے 7 دفعہ پھر اس کو کر لینا ہے، 7 دن، روزانہ 3 دفعہ۔ ہاں اس عورت کا میں بتاؤں کہ اس عورت کو ڈاکٹروں نے کہا تھا، امریکہ تک وہ گئی کہ جی اس کا علاج نہیں ہے، کہ اس کے بچے نہیں ہو سکتے، تو اس کو بھی جب کسی نے بتایا تو اس نے بھی یہ 7 دن جو ہے نا سورۃ الرحمن سنی، اور اللہ تعالیٰ نے 1 سال کے اندر اس کو اللہ تعالیٰ نے بیٹی دے دی، اور اس کے ماشاءاللہ ابھی 4 بچے ہیں، اور اس کی جو بڑی بیٹی ہے اس کی شادی کو 16 سال ہوئے ہیں، اور اس کی بیٹی کی عمر جو ہے نا وہ 15 سال ہے۔ اور اس کے بعد ایک مریض ایسے ہیں جن کو ہم جانتے ہیں، اس کو کینسر کا بھی علاج بیماری تھی، اور وہ کینسر کا بھی اسی طرح انہوں نے علاج کیا، اور ماشاءاللہ وہ ابھی ٹھیک ہے۔ تو اس لیے میرا مقصد یہ آپ لوگوں تک یہ ساری بات تفصیل سے بتانے کا یہ ہے کہ آپ کو کس سے قسم کی بھی کوئی بیماری ہے، اپنے کسی جاننے والے کو یا اپنے رشتہ دار کو، ہمسائے کو، آپ یہ ان کو بتائیں اور یقین کے ساتھ یہ عمل کریں تو انشاءاللہ تعالی وہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ تو ابھی یہ میری جو آپ کو یہ جو ویڈیو میری وائرل ہو رہی ہے، یہ میں ہر بندے سے اس کی درخواست کروں گا
کہ یہ آگے سے آگے بھیجے. یہ کم از کم ایک دن میں یہ 50,000 لوگوں تک یہ ویڈیو میری پہنچنی چاہیے، تاکہ جو لوگ ہیں وہ اس سے فائدہ اٹھائیں اور اس سے لوگوں کا بھلا ہوگا اور وہ دعائیں دیں گے. اس سے آپ کا بھی فائدہ ہوگا اور میرا بھی فائدہ ہوگا. اس لیے برائے کرم میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ میں اس طرح کی اچھی ویڈیو ویلاگ کرتا رہتا ہوں، تاکہ آپ کو بر وقت یہ مل سکے اور اس سے یہ فائدہ ہوگا کہ آپ کا اور میرا رشتہ برقرار رکھے. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت تندرستی دے. السلام علیکم.